السلام علیکم جی، میں بابر مہتا، تکنے ہو اپنا یوٹیوب چینل بی ایم ویلی ولاگس۔ امید ہے سارے خیریت نال ہو، ٹھیک ہو سو، بل راضی ہو سو۔ پریکٹس ہو رہی ہے جناب، آسان ہے جناب، ماشاء اللہ۔ دو پہلوان ایدر مہتا اور مانی مہتا، تو ایک دریا پہلوان والا ہے۔ دکھ سو کیا کر رہے ہو جی، ادھر تک اسناف مہتا، یہ جناب جا سکنے بٹے چاہنے نہیں۔ امید ہے تھی ویڈیو پسند آئی سی، لائک پسند اچھا ہے، لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو چینل کی۔ کڑا بٹا چاسو، یہ چاسو، یہ لائی دیو جی مارے پتر کی۔ تو کو جی جناب، اے ہیر پل بنے نہیں، ایس کی آنے اسے جا، ایسی جو، اچھو کڑے کی چاسو، ایسی جو، کڑے بٹے چاسو، اسی چاسو یا کڑے کی، شاباش، کیا بات ہے، اے ہیر، چلو ہوں گا، اس کی سائڈ پہ کرو، اس کی سائڈ پہ کرو، یہ بیوٹیفل آؤ، چلو ہوں جو ہوں جو پہلوان آخری آخری آسان پلوانا دراز جناب، ایدر مہتا، مانی مہتا، اسنات مہتا کی جناب جائے تو سیرے نے بٹا جانے نہیں، شیسا تھکی ہو مارا خیلی دیتا ہوں، یہ حال ہے تھکی ہو، اے جی چھو تھکی ہو رہا تھا، تھکی ہے نا، میں ہی منڈا تھا گیا نہیں چاہتی، چلو مارشن اے سٹو، اے باہر سٹو، باہر سٹو اس میں، اے اے اسنات ہے، چلو چل مانی جان لائی پیچھے ہو گئی، چل مانی جان دے، بس بھیا جان دے، آن دے، اے ویڈیو جی یوٹیوب پر آ جی، او شیرا یوٹیوب، چل رہی یا ہون تو آ، چل چل ہاں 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 ہوں تو چو جی، آدھے جی چو، ویڈیو جی اچھو، ویڈیو جی اچھو، چو بٹا لا، یاد مانی ہو بٹا لا، پٹی گئی ہے، پٹی تو آ چھنا مانا مار سنگ ہے، اسی لو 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 تو پٹی لو، اے جی ویڈیو اس میں، شاباش، اے اے یہ چاسی بھیا، یہ چاسی، اے یہ چاسی، اے جناب پہلوان اسنات اور آہی رہے رو پہلوان جی پیچھا جی، ادھر ادھر ادھر، شاباش، چلو جی چلو آئیے، کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، زبردست، اے کڑے کڑے بٹے رکھے نے والا، اے کنے کلو نا، اے جی نکے نا، مانی نا تگنے آ تے 65 کلو، 65 کلو، اے وی سینڈ ہے کڑے جا، اے 65 کلو، اے 2 من 22 سیڑا، 2 من 22 سیڑا، 2 من 13 سیڑا، 2 من 13 سیڑا، 2 من 9، 2 من 9 سیڑا، 70 کلو، وہ جڑا او نکا پار ساتھ، پار یوٹیوبر نا، یوٹیوبر ساتھ رہا، اچھا اچھا، کوئی ہے 33 34 کلو، 33 34 کلو، اے جناب ماڑا پہلوان
جائے سیکھنا ماشاء اللہ کہ بٹا کس طرح ٹریننگ دسنے والے جناب اچھا یہ بھی ہے ہوں آو بائے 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 کرو بائے بائے کرو بائے بائے کرو چلو